لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله، الحمد لله، نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء اللہ تعالی آج کے اس مختصر درس میں ہم بات کریں گے آزمائشوں کی، امتحانات کی، کہ اللہ تعالی کی طرف سے اس کے بندوں پر امتحانوں کی گھڑی بھی آتی ہے، آزمائشوں کی گھڑی بھی آتی ہے، اور اس کے اندر پھر بندے کا امتحان ہوتا ہے، اور اس امتحان کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ ایمان والا ہے اور وہ صبر والا ہے اور وہ اس پہ اوپر راضی برضا ہے تو اس کے درجات بلند ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں، اس کی نیکیوں میں اضافہ کرتے ہیں اور جنتوں کے دروازے اس پر کھول دیتے ہیں. شرط یہ ہے کہ جب مصیبت آئے تو انسان اس پر صبر کرے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے کہ اللہ تعالیٰ نے جس حال میں بھی رکھا ہے اس کا احسان ہے، اس کا کرم ہے، اور اللہ سے دعائیں مانگتا رہے کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمیں عفو و عافیت عطا فرمائے، ہماری ان پریشانیوں اور مصائب کو دور فرمائے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی زندگی کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ یہ تو قرآن کریم میں آتا ہے کہ ہم نے انسان کو اور جن کو اس لیے پیدا فرمایا ہے کہ وہ ہماری عبادت کریں. تو اللہ تعالیٰ کی عبادت اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت، یہی دین حق ہے جو آدم علیہ السلام سے لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک یہی پیغام رہا ہے ہمیشہ. تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں سورۃ الملک میں اپنے پیارے بندوں سے کہتے ہیں کہ میرے پیارے بندوں، تم جاننا چاہتے ہو کہ ہم نے یہ زندگی، یہ موت کیوں بنائی ہے؟ آؤ اس راز پر سے ہم پردہ اٹھاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو وہ ہیں کہ الذی خلق الموت والحیاء، اللہ تعالیٰ تو وہ ہیں جنہوں نے تخلیق کیا موت کو اور تخلیق کیا حیات کو. یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ موت اور حیات، موت اور زندگی، یہ بھی کوئی چیزیں ہیں، کیونکہ ان کی تخلیق ہوئی ہے، اور جب کسی چیز کی تخلیق ہو جاتی ہے تو وہ چیز ہوتی ہے، اور یہی وہ موت ہے اور یہی وہ زندگی ہے کہ قیامت کے روز جب جنت والے جنت میں داخل ہو جائیں گے اور جہنم والے جہنم میں چلے جائیں گے، تو پھر اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جن کو جہنم سے نکال کر جنت میں ڈالنا ہے وہ معاملہ بھی ہو جائے گا. پھر اس کے بعد موت لائی جائے گی بصورت کبشہ، ایک مینڈھے کی شکل میں، اور اس کو ذبح کر دیا جائے گا اور اعلان کیا جائے گا کہ آج کے بعد موت نہیں ہے، آج کے بعد موت نہیں ہے، اور زندگی کو ایک گھوڑی کی شکل میں لایا جائے گا، یہ صورتی فرسن، اور اس گھوڑی کو زندہ چھوڑ دیا جائے گا اور موت کو ختم کر دیا جائے گا. تو موت اس کے بعد ہے نہیں، جو جنت میں جائیں گے خالدین فیہا ابدا، وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، اور جو جہنم میں جائیں گے خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے اس زندگی میں، اس دنیا میں جو ہمیں بھیجا ہے، اس کا ایک مقصد ہے جس کو اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ عبادت کے لیے بھیجا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے کچھ امتحان بھی لگا دیے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ اس کے اوپر سے پردہ اٹھا کے اپنے بندوں سے کہتے ہیں کہ الذی خلق الموت والحیات، جس نے زندگی اور موت کو تخلیق دیا، کیوں؟ لیبلوکم، تاکہ تمہارا امتحان لے، کہ ایوکم احسن عملا، کہ جب تم میرے پاس لوٹ کر آؤ گے تو
تو میں دیکھتا ہوں کہ کون میرے پاس اچھے اعمال لے کر آتا ہے، احسن اعمال، اچھا بہترین کارکردگی لے کے آتا ہے۔ تو زندگی اور موت کے اندر اور زندگی اور موت کے درمیان کا یہ جو سفر ہے، دنیا میں جو ہمارا سٹے ہے، اس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کا امتحان لیتے ہیں، اور اس امتحان میں مختلف قسم کی آزمائشیں ہیں۔ کسی کو جاب کی آزمائش ہے، کسی کو تعلیم کی آزمائش ہے، کسی کو محلے والوں کی آزمائش ہے، کسی کو بیوی کی آزمائش ہے، کسی بیوی کو شوہر کی آزمائش ہے، کبھی بچوں کی آزمائش آتی ہے، کبھی بچوں میں سے کسی ایک بچے کی آزمائش آ جاتی ہے، کبھی ماں باپ آزمائش ہو جاتے ہیں، کبھی رشتہ دار آزمائش ہو جاتے ہیں، کبھی وسائل آزمائش ہو جاتے ہیں، مختلف معاملات چلتے رہتے ہیں۔ اس زندگی میں، اس دنیا میں نتھنگ از پرفیکٹ۔ کبھی بھی یہ کلیم نہیں کیا گیا کہ چیزیں پرفیکٹ ہیں۔ اب آدم علیہ السلام کو دیکھیں، اللہ کے نبی ہیں، ان کے ایک بیٹے نے دوسرے بیٹے کو مار دیا، قابیل نے حابیل کو مار دیا، قابیل ان کے لیے آزمائش تھا۔ نوح علیہ السلام کا بیٹا ان کی آنکھوں کے سامنے پانی میں غرق ہو گیا، وہ اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکے، کوشش کی انہوں نے، لیکن بیٹا کہنے لگا کہ ابا میں وہ پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ بیٹا آج تجھے کوئی چیز نہیں بچا سکتی، تو بیٹے نے کہا نا ابا میں چڑھ جاؤں گا، آپ دیکھنا۔ فحال بینہم الموج، پھر دونوں کے درمیان ایک بڑی موج حائل ہو گئی۔ جب موج بیٹھی تو بیٹا جا چکا تھا۔ یوسف علیہ السلام کے بھائی یعقوب علیہ السلام کے لیے ایک آزمائش تھی، ابراہیم علیہ السلام کے لیے آزمائش تھی کہ ابھی ابھی ایک بچہ اللہ نے ان کو اتنے عرصے کے بعد دیا ہے، اور حکم ہوتا ہے کہ اس کو ایک ایسی جگہ پہ چھوڑو جہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، آزمائش ہے، ہر ایک کے ساتھ کچھ نہ کچھ لگا ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کون ہے تم میں سے جو ہمارے پاس آتا ہے اچھے کام کر کے ان آزمائشوں کے باوجود۔ اور قرآن میں ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے اور ایک بہت ہی خوبصورت بات کی ہے، اتنی خوبصورت بات کی ہے کہ زندگی کا فلسفہ انسان کو سمجھا دیا ہے۔ کہا کہ میرے بندوں، میرے بندوں، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم تمہیں جانچیں گے، ہم تمہارا امتحان لیں گے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، کن چیزوں سے لیں گے؟ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ، کبھی خوف سے لیں گے، بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، کبھی بھوک سے لیں گے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کتنے ہی لوگ ہیں جن کو پیٹ بھر کے کھانا نصیب نہیں ہوتا، اور کتنے ہی لوگ ہیں جنہیں کھانا نصیب نہیں ہوتا، کتنے لوگ ہیں جو آج کھا لیتے ہیں پر پتہ نہیں ہوتا کل کیا کھائیں گے۔ تو کبھی انسان کو خوف میں اور کبھی بھوک میں، یہ بھی آزمائشیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، کبھی تمہارے مالوں میں کمی کر کے، کبھی نقصان کرا کے، کبھی برکت کم کر کے، کبھی اخراجات بڑھا کے، کبھی بل دے کر، مختلف طریقے سے، کبھی وہ بھی ایک آزمائش آ جاتی ہے، کبھی کوئی بیماری آ جاتی ہے کہ انسان کا پیسہ ادھر نکل جاتا ہے۔ تو وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ، اور کبھی تمہاری جانوں میں، تمہارے رشتہ داروں میں، تمہاری اولاد میں، تمہارے ماں باپ میں، تمہارے قریبیوں میں، تمہارے عزیزوں میں، تمہارے دوستوں میں، کبھی وہ آزمائش میں آ جاتے ہیں، کبھی تم ان کی وجہ سے آزمائش میں آ جاتے ہو۔ اور والثمرات، یہاں پہ پھلوں کا جو ذکر ہے نا، ثمر، عربی میں ثمر پھل کو کہتے ہیں، ثمرات پھل، انواع و اقسام کے، تو یہاں مراد پھل صرف نہیں ہے، ثمرات جو ہیں وہ انسان کی زندگی کے وہ چیزیں ہوتی ہیں جن کو وہ لگژری کے طور پر استعمال کرتا ہے۔ کیونکہ دیکھیں نا، کھانے میں بھی پھل ایک لگژری ہے، بیسک نیسیسٹی نہیں ہے، اسی طرح انسان کی لگژریز کے اندر بھی کبھی کمی آ جاتی ہے۔ ایک انسان ہے، اس کو اچھی زندگی گزارنے کی عادت ہے، اس کی اچھی زندگی میں کبھی کمی آ جاتی ہے۔ ایک ملک ہے،
वो बहुत अच्छा होता है, लेकिन कभी उसमें आजमाइश आ जाती है, कभी बारिश नहीं होती, फसल कम हो जाती है, दाम बढ़ जाते हैं, लोग अफोर्ड नहीं कर पाते, तो कभी यूँ मुश्किल आ जाती है, कभी पानी की सतह नीचे चली जाती है, पीने का पानी, इस्तेमाल का पानी कम हो जाता है। मुख्तलिफ तरीक़ों से अल्लाह ताला आजमाइश करते हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे बंदो, ये आजमाइशें तो हैं, लेकिन मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, आप मेरे इन बंदों से कह दें वबशर, और इनको बशारत दे दें। और इनमें से किन को बशारत देते हैं? अस्साबिरीन, जो सब्र करने वाले हैं। तो जब मुश्किलें आएँ, मुसीबतें आएँ, उन पर सब्र करना, कहना आसान है, करना मुश्किल होता है, लेकिन जो करते हैं और अल्लाह के लिए करते हैं, फिर जब कर लेते हैं ना, तो फिर कंप्लेन नहीं करते। ये भी एक बड़ा मसला है हमारे माशरे में कि लोग अल्लाह ताला से कहते तो हैं कि बारी ताला हमने सब्र कर लिया, लोगों से भी कहते हैं हमने सब्र कर लिया, पर वो सब्र नहीं करते। वो जहाँ मौका मिलता है शिकवा करते हैं, शिकायत करते हैं। इसी तरह लोग कहते हैं मैंने माफ़ कर दिया, लेकिन वो माफ़ नहीं करते। जहाँ मौका मिलता है अपने दिल की भड़ास निकालते हैं। ख़ास तौर पर ससुराली रिश्तेदारों में तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, हाँ नहीं हमने अपनी सास को माफ़ कर दिया, लेकिन जब मौका मिलता है हमारी सास ने तो हमारे साथ ये किया, वो कहती है हमारी बहू ने तो हमारे साथ ये किया, वैसे तो माफ़ कर दिया मैंने, लेकिन ये मैं बुराई नहीं कर रही किसी की। इसी तरह बंदे भी होते हैं, इधर की बात उधर लगा दी, उधर की बात इधर लगा दी। तो ये तमाम बातें जो हैं इनका ख्याल रखना चाहिए। सब्र करने का मकसद ये नहीं है कि फिर तुम मुँह से तो कुछ कहो और करो कुछ। सब्र करने का ये मकसद है कि तुमने अपने रब पे छोड़ दिया, उसकी रज़ा पे राज़ी हो गए, बस अल्लाह ताला फिर उन बंदों को नवाजते हैं। एक आखिरी बात आज की, एक बुज़ुर्ग थे, उनका एक शागिर्द था, उन्होंने अपने शागिर्द से कहा कि जाओ मेरे घर से ज़रा चाय लेकर आओ। वो उनके घर गया, घर में उनकी बीवी थी, उन्होंने कहा कि उस्ताद जी चाय मंगवा रहे हैं। उसने चाय तो ना दी, बातें बहुत सुनाई। वो वापस आया और शेख से कहने लगा कि हज़रत ये आपकी बीवी है, मेरी ऐसी बीवी होती तो मैं कब का छोड़ चुका होता। तो शेख ने कहा कि बेटा मेरा ये जो तुम मुकाम देखते हो ना तसव्वुफ में, ये इसी औरत की वजह से है। तो शागिर्द ने पूछा वो कैसे, तो कहा ये बातें सुनाती है मैं सब्र करता हूँ, ये बातें सुनाती है मैं सब्र करता हूँ, और अल्लाह ताला सब्र करने वाले को बहुत अदा करते हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग।